جناب سحر صاحب مونٹریال کینیڈا، السلام علیکم. آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر. اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر یاد فرمانے کا شکریہ. آپ نے پوچھا کیا کوئی مسلمان لڑکی کرسچن لڑکے سے شادی کر سکتی ہے، کیا یہ گناہ ہوگا؟ یہاں صرف محبت کی بات نہیں بلکہ حقیقتاً بھی اگر وہ لڑکا لڑکی کے حق میں بہتر ہو. تو یہ آپ نے پوچھا. مسئلہ یہ ہے کہ مسلمان لڑکا تو کرسچن لڑکی سے شادی کر سکتا، تمام قواعد کو ملحوظ رکھتے ہوئے، اپنے ایمان کی سلامتی، بچوں کی تربیت وغیرہ، ان سب کو ملحوظ رکھتے ہوئے. لیکن کسی مسلمان لڑکی کو اس بات کی اجازت نہیں کہ وہ کرسچن لڑکے سے شادی کرے. یہ سرے سے نکاح ہوگا ہی نہیں اور یہ گناہ عظیم ہوگا. لڑکی ان سے لی تو جا سکتی ہے، لیکن لڑکی عیسائی اور یہودیوں کو ہرگز نہیں دی جا سکتی. یہ نکاح حرام.